अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग सब। आई होप सभी बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। और सबसे पहले तो जी थैंक यू सभी लोगों का, और जो भी मेरी वीडियोस को इतना ज़्यादा लाइक करते हैं और इतने प्यारे प्यारे जो कमेंट्स हैं वो करते हैं। और इसके अलावा ये वीडियो भी फटाफट से जो है लाइक कर दें। इसके अलावा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ प्लीज़ ज़रूर शेयर किया करें। और इसके साथ ही में जिन्होंने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप रेगुलर मेरी वीडियोस को देखते हैं तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब का भी बटन दबा दो। सब्सक्राइब करने का जो सही तरीका है वो आप लोगों को सामने स्क्रीन पर जो है शो हो रहा है। इसी तरह से आपने बेल का जो निशान है उसको भी प्रेस करना है ताकि मेरी वीडियो जैसे ही अपलोड हो फौरन नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और अब आ जाते हैं जी अपने आज के व्लॉग की तरफ। तो सबसे पहले जी उठ के जल्दी से ब्रेकफास्ट डन किया, सारी क्लीनिंग डन की और अभी टाइम आ चुका था यहाँ पर खुद रेडी होने का, क्योंकि हम लोग जाने लगे थे बाहर। और मैंने सोचा कि सबसे पहले रायन को जो हूँ मैं तैयार करवा देती हूँ और उसके बाद जो हूँ फिर मैं सुकून से तैयार हो जाऊँगी। और रायन जो है अपने डैडी के साथ अच्छा सा जो प्ले टाइम है वो इतने में स्पेंड करेगा और मुझे तैयार होने में जो है ज़्यादा परेशान नहीं करेगा। वरना तो बच्चों की आदत होती है, माएँ अपना तैयार होने में मसरूफ़ होती हैं और बच्चे जो है वो चुप करके कोई ना कोई एक आधी लिपस्टिक, कोई फाउंडेशन या कुछ भी मतलब चीज़ जो है इतने आराम से पास से लेके चले जाते हैं कि माओं को बेचारियों को पता भी नहीं होता। जब उस चीज़ की हालत हो जाती है फिर हमें पता चलता है कि ओहो बच्चे ने जो है सारा बर्बाद कर दिया। तो खैर जी मैंने अपने लिए यहाँ पर आज ये वाली जो ड्रेस है ये फ़ाइनल किया, क्योंकि गर्मी भी बड़ी ज़्यादा थी और ये कलर मेरा पहनने का भी बहुत ज़्यादा जो है वो दिल कर रहा था। बड़ी मुझे ये जो ड्रेस है ना क्यूट लगती है। और उसके बाद यहाँ पर थोड़ी सी मेरे हस्बैंड को स्टार्ट हो चुकी थी भूख और हम लोग जहाँ जा रहे थे वहाँ हमें थोड़ा सा टाइम भी लग जाना था। तो हस्बैंड ने कहा कि जी मुझे जो है वो आप फेनियाँ बना के दे दें, मेरा ये खाने का दिल कर रहा है। और फिर रायन के लिए मैं यहाँ नूडल्स बनाने लगी थी, तो मैंने सोचा अपने लिए भी जो है आज चटपटा नूडल्स जो कि मेरे बड़े ही फेवरेट हैं वो जो है जी बना के और खा के जाया जाए। यहाँ पर एक प्रॉब्लम ये भी होती है कि अगर आप किसी भी जगह पर हैं तो आपको हलाल फूड जो है वो नहीं मिलता है, फिर आप जो है वो भूखे ही बैठे रहें, वरना कोई हलाल रेस्टोरेंट होगा तो फिर ही आप जो है वो खाना खाएंगे। तो खैर जिसके बाद मैं भी आ गई थी यहाँ पर तैयार होने के लिए। और ज्वेलरी की फाइनली ये जो मेरी ड्रॉज हैं वो मैंने सारी सेपरेट करके रख दी है। और मुझे ज्वेलरी इसी तरह से सही से समझ भी आती है कि जो भी आपने पहनना हो हर चीज़ का जो सेक्शन है वो सेपरेट है। ये एक बॉक्स है जिसमें मेरी काफ़ी हैवी वाली जो फैंसी वाली ज्वेलरी होती है जो कि रूटीन में यूज़ नहीं होती, तो मैंने उस बॉक्स में डाली हुई है। बाकी जो है हर चीज़ सेपरेट है। बालियाँ अलग रखी हुई हैं, ज़्यादा जो थोड़े से कलरफुल या थोड़े से बड़े साइज़ के हैं वो एक साइड पर है, पेंडेंट एक साइड में, मतलब हर जितनी भी कैटेगरी होती है ज्वेलरी की वो सारी मैं सेपरेट रखती हूँ। फिर जो भी मेरा मूड हो, बालियों का, कांटों का, टॉप्स का, स्टड्स का, किसी भी चीज़ का मूड हो तो बस ये आपने वहाँ से वो चीज़ निकाली और पहन ली। और इसके अलावा मेरे कुछ जो कड़े हैं या कोई ब्रेसलेट्स वगैरह हैं वो मैंने इस तरह से इसमें रखी थी। यहाँ पर बिल्कुल भी जो अब ड्रॉ में जगह है वो नहीं है। दोनों जो मेरी माशाल्लाह से दराज़ें हैं वो सारी फुल हैं। और इसके अलावा बाकी जो ज़्यादा मेरे यूज़ में नहीं आती या बड़ी बड़ी ज्वेलरी है वो सारी मैंने डब्बों में डाल के और सेपरेट रखी है। यहाँ पर सिर्फ मैंने वो ज्वेलरी रखी है जो मैं कभी कभार जो हूँ वो पहन लेती हूँ। और उसके बाद ये भी फाइनली मैं भी हो चुकी हूँ रेडी और हस्बैंड मेरा वेट कर रहे हैं नीचे गाड़ी में और अभी मैं आ चुकी हूँ और अभी हम लोग जाने लगे हैं। और यहाँ पर आपको काफ़ी सारा मेस भी नज़र आ रहा है। एक्चुअली मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था गार्डन का कुछ जो है वो काम चल रहा है, अब ये सारा कंप्लीट हो जाएगा तो फिर बिल्कुल साफ़ सुथरा हो जाएगा और फिर मैं आपके साथ भी करूँगी अपना गार्डन का सारा टूर ज़रूर शेयर। और उसके बाद ये भी यहाँ पर टाइम आ चुका था रात का, जिस काम हम गए थे वहाँ से फ्री होके फिर हम लोग चले गए थे स्टोर पे, क्योंकि एक्चुअली मेरे स्टोर रूम में रायन के बहुत सारे टॉयज़ हैं और हम सोच रहे थे कि इसके लिए कोई अच्छी सी कबर्ड हो। वॉलमार्ट में भी मैंने आपके साथ शेयर की थी कि वहाँ पर भी देख रहे थे, लेकिन वहाँ पर एक्चुअली छोटी थी और ब्लू कलर की थी और हम लोग सोच रहे थे कि ब्राउन कलर की हो जाए तो थोड़ी सी जो है हमारे फर्नीचर के साथ भी मैच हो जाएगी। ब्लू जो है थोड़ा ऑकवर्ड सा लगना था और सेकेंड ये कि वहाँ पर छोटी थी, हमें 4 पीसेस चाहिए थी, लेकिन फिर भी जो हम लोगों ने 2 ले ली कि ऐसा ना हो कि क्लीनिंग करें और कुछ टॉयज़ आ जाएं कुछ ना आए, तो वो काम डन हो गया। उसके बाद वापसी में हम लोगों ने पिज़्ज़ा जो है वो ले लिया था, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टायर्ड हो जाते हैं जब आप बाहर जाते हैं तो। और पिज़्ज़ा जो है हमें पसंद भी बहुत ज़्यादा है, हम लोग बहुत शौक से जो है वो पिज़्ज़ा खाते हैं। पिज़्ज़ा खाया, अपना रात का डिनर जो है वो फिनिश किया और अभी यहाँ पर टाइम आ चुका था जी तकरीबन लेट नाइट ही हो चुकी थी ये, और दिल कर रहा था जी चाय पी जाए। और मेरे बेटे का दिल कर रहा था और हस्बैंड का दिल कर रहा था चाय के साथ कुछ पापड़ हो। अच्छा मुझे पर्सनली ना प्लेन चाय बिल्कुल मतलब खाली चाय मुझसे नहीं पी जाती है। मेरे लिए चाय के साथ कोई बिस्किट कुछ ना कुछ भी हो, भले एक बिस्किट हो, बट ज़रूरी है, खाली चाय मुझे नहीं अच्छी लगती है।
تو خیر جی یہاں پر جو زیرہ بسکٹ ہیں وہ بھی چائے کے ساتھ مجھے تو بہت زیادہ اچھے لگتے ہیں، اور میں تو آج زیرہ بسکٹ کھانے والی ہوں۔ اور ہسبینڈ سے میں نے کہا آپ لوگ بھی زیرہ بسکٹ کھا لیں، انہوں نے کہا نہیں جی ہمیں تو پاپڑ بنا دو، ہم نے زیرہ بسکٹ جو ہے وہ نہیں کھانے۔ تو ہسبینڈ کے لیے اور بیٹے کے لیے یہاں پر میں نے جو پاپڑ ہیں یہ فرائی کر لیے۔ ویسے مجھے یہ بھی بہت زیادہ اچھے لگتے ہیں، بٹ آج جو ہے میرا دل نہیں کر رہا، اور ویسے بھی زیرہ بسکٹ آئے ہوئے تھے گھر میں پڑے ہوئے تھے۔ اور اب جی یہاں پر چائے بن گئی، اپنے زیرہ بسکٹ انجوائے کریں گے، اور ساتھ میں بھی یہاں پر بریک آئی تھی عشاء کی نماز کے لیے، اور بس اب میں پڑھ کے آ چکی ہوں، اور دوبارہ سے اپنی جو مووی ہے اس کو پلے کرتے ہیں۔ اور یہ دیکھیں رائن صاحب نے جو ڈرا ہیں ان کی ابھی سے ہی حالت کر دی ہے، سارے جو ڈراز ہیں ان کو نکال کے سیپریٹ کر کے اور یہاں وہاں جو ہے بکھیرا ہوا ہے۔ خیر اٹس اوکے، کل یا پرسوں میں جو ہوں سارے اسٹور روم کی بہت اچھے سے کلیننگ کروں گی، اور اس کے سارے جو ٹوائز ہیں سیٹ کروں گی، انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی کروں گی میں ضرور شیئر۔ اس کے بعد جی ابھی یہاں پر ٹائم آ چکا تھا نیکسٹ ڈے کا، اور یہ تقریباً شام کا ہی کہنے کے ٹائم ہے، اور شام کے ٹائم جی بڑا ہی پیارا لگتا ہے یہاں ونڈو پر آ کر، بڑی برائٹ سی جو ہے نا دھوپ ہوتی ہے، برائٹ جو ڈے ہوتا ہے وہ مجھے بہت زیادہ اچھا لگتا ہے۔ سم ٹائم کلاؤڈی ڈے بھی اچھا لگتا ہے، بٹ مجھے جو ہے پرسنلی برائٹ ڈے زیادہ اچھا لگتا ہے، اور بیسک یہ ٹائم ہوتا ہے جتنے بھی لوگ بیچ پہ گئے ہوتے ہیں ان سب کے واپس آنے کا، اور میرا یہ ٹائم ہوتا ہے جی کچن میں جانے کا۔ اور آج کیونکہ ہسبینڈ کی چھٹی تھی تو اس لیے آج کھانا جو ہے وہ میں تھوڑا سا لیٹ ہی سٹارٹ کر رہی ہوں، ورنہ آج کل میں نے روٹین رکھی ہوئی ہے کہ میں 2-3 بجے کھانا بنا کے فری ہو جاتی ہوں۔ تو خیر یہاں پر آج بن رہا ہے جی بڑا ہی مزیدار سا چائنیز، اور چائنیز میرا بہت زیادہ جو ہے فیوریٹ ہے۔ اس کے لیے یہاں پر میں پہلے سے چاولوں کو بوائل کر کے اور سیپریٹ رکھ لوں گی، اور ابھی میرے پاس شملہ مرچ جو ہے وہ نہیں تھی، تھوڑی سی بالکل پڑی ہوئی تھی، اور یہاں پر میں نے آ کے دیکھا، مجھے آئیڈیا تھا کہ یہ بڑی ہو گئی ہوں گی لیکن ابھی سٹل جو ہے کہ چھوٹی چھوٹی تھی، تو میں نے کیا کیا ہے کہ ان میں سے ایک جو مرچ ہے وہ اتار لیا ہے، کیونکہ اس میں ابھی اتنی زیادہ لگی ہوئی بھی نہیں ہے، تھوڑی ہی ہے، اور باقی میں نے سوچا تھا رائس میں ڈالنے کے لیے جو لمبی والی گرین چلی ہے یہ میں رائس میں ڈال لوں گی، اور باقی آدھی شملہ مرچ جو ہے وہ میرے پاس پڑی ہوئی ہے، اور آدھی جو ہے یہ یوز ہو جائے گی۔ تو آج کا جو میرا چکن منچورین ہے وہ بن جائے گا۔ اور بس ابھی پتہ نہیں ان کی گروتھ اتنی کم کیوں ہے، مطلب یوزلی یہ اتنی جلدی گرو ہو جاتی ہیں، فٹافٹ سے بڑی ہو جاتی ہیں۔ ماشاءاللہ سے ٹومیٹوز دیکھیں کہ کافی زیادہ جو ہے وہ گرو ہو گئے ہیں، بڑے بڑے ہو گئے ایک دم سے، لیکن شملہ مرچ جو ہے خیر ابھی وہ آئی تھنک تھوڑا سا ٹائم لے گی۔ تو خیر جی ڈیلی میرا شام کو آج کل یہی ہوتا ہے، نیچے آؤ گارڈن سے کچھ نہ کچھ توڑ کے لے کے جاؤ، مجھے بہت مزہ آتا ہے، مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے جب گھر کی آپ کوئی چیز توڑ کے اور اس طرح سے پکاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی یہ میرے کیوٹ سے باغ کے جو ہیں ویجیٹیبلز ہیں، اور آج ہمارے کھانے میں جو ہیں وہ یہی جانے والی ہیں۔ اور اب آ جاتے ہیں جی یہاں پر اپنے آج کے ڈنر کی طرف۔ تو سمپل یہاں پر میں نے تھوڑا سا چکن لیا ہے، اور چکن کو میرینیٹ کرتے ہوئے میں نے اس میں جو کارن فلاور ہوتا ہے وہ 1 انڈا، بلیک پیپر، تھوڑا سا چکن پاؤڈر، اور تھوڑی سی جو بلیک پیپر پاؤڈر کٹی ہوئی ہوتی ہیں وہ ڈال دی تھی، اور اس کے بعد سمپل جی ان کو میں نے فرائی کر لیا ہے۔ اور یہاں پر بن رہا ہے رائس کے لیے سمپل آپ نے چکن کو جو ہے فرائی کرنا ہے، رائس کو پہلے سے بوائل کر لینا ہے، تھوڑا سا اس میں زیرہ ضرور ڈالیے گا، اس سے بہت اچھا ٹیسٹ آتا ہے۔ بعد میں آپ کی جو ویجیٹیبلز ہوں گی جن میں زیادہ تر جو لوگ یوز کرتے ہیں شملہ مرچ اور گاجر کرتے ہیں، اور بند گوبھی، میں نے بند گوبھی نہیں ایڈ کی، میں نے صرف شملہ مرچ اور گاجر یوز کیے۔ اس کے علاوہ جو گرین انین ہوتا ہے وہ ڈالنا ہے، اور گرین انین آپ نے جو ہے وہ بالکل لاسٹ پہ ڈالنا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں بھی تھوڑا سا چائنیز سالٹ، تھوڑی سی بلیک پیپر ضرور ڈالیے گا، تھوڑا سا ونیگر اور تھوڑی سی شوگر۔ اچھا ان کی جو دونوں کی کمپلیٹ ڈیٹیل ریسیپی ہے نا وہ میرے طیبہ کی ریسیپیز کوکنگ کے چینل پر موجود ہے، آپ لوگ وہاں سے جو ہے دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر بالکل ہی میں شارٹ سی اور فٹافٹ والی جو ریسیپی آپ کے ساتھ وہ شیئر کر رہی ہوں۔ اس کے علاوہ جی کیچپ ساس میں نے یہاں پر ڈالی تھی شوگر، اس میں تھوڑی سی ایڈ کی تھی، اور کرش ریڈ چلیز ایڈ کی تھی، تھوڑی سی جو بلیک پیپر ہوتی ہے کٹی ہوئی وہ ڈالی تھی، تھوڑا سا نمک ڈالا تھا۔ اس کے بعد میں نے اس میں اپنا جو فرائڈ کیا ہوا چکن ہے وہ ڈال دیا تھا، اور یہ میں ایک لے کے آئی تھی چائنیز سویٹ اینڈ ساور، تو میں نے یہ بھی جو ہے اس میں تھوڑا سا پیکٹ ایڈ کر دیا تھا۔ لیکن ویسے اگر آپ یہ نہ بھی کریں تو بھی اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ بہت مزے کا آتا ہے، اور مجھے بھی کوئی ایسا خاص ڈفرینس نہیں لگا اس کو ایڈ کرنے کے بعد، کیونکہ یہ جس ریسیپی سے میں آپ کو بتا رہی ہوں اسی سے بھی بہت زیادہ جو ہے وہ اچھا بنتا ہے، لیکن خیر میں نے بھی جو ہے اس میں ڈال دیا تھا۔ اور اگر آپ جو ہے ڈرائی کھانا چاہتے ہیں تو پھر اس میں پانی وغیرہ بس بالکل تھوڑا سا ہی ایڈ کیجیے گا، اور اگر آپ تھوڑا سا اس کی جو گریوی ہے وہ تھوڑی سی پتلی رکھنا چاہتے ہیں جیسے کہ میں نے رکھی ہے، تو پھر آپ اس میں تھوڑا سا پانی ایڈ کر دیجیے گا، اور اس کے بعد جو کارن فلاور ہے تھوڑی سی وہ ڈال کے اور اس کو تھک کر لیجیے گا، اور اس کے بعد سمپل جو آپ نے لاسٹ پہ بالکل 1 سے 2 منٹ صرف آپ نے اپنی گرین چلیز اور جو کٹا ہوا پیاز ہے اس کو ڈال دینا ہے، اور صرف 2 منٹ آپ نے اس کی لڈ کو کھول کے ہائی فلیم پہ پکانا ہے۔ اس کے بعد بس یہ آپ نے بند کر دینا ہے، اور آپ کی بڑی مزیدار سی جو منچورین ہے وہ جائے گی ریڈی۔
اور باقی اگر اس کی بالکل ڈیٹیل چاہیے تو وہ آپ میری طیبہ کی ریسیپیز کوکنگ کے چینل پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے بعد جب آپ اس کو سرو کرنے لگیں تو آپ نے تھوڑے سے جو تل جو سیسمی سیڈ جو ہوتے ہیں وہ ضرور ڈالنے ہیں, اس سے بڑا اچھا اور پیارا ہے, اس کی لک جو ہے زیادہ اچھی لگتی ہے. تو خیر جی, میرے تو ہو چکا ہے یہاں پر ڈنر ریڈی, جو کہ بہت زیادہ مزے کا بنا تھا. آئی ہوپ آپ لوگوں کو بھی اچھا لگا ہوگا آج کا میرا یہ ولاگ. اور اگر میری ویڈیوز آپ کو اچھی لگتی ہو تو آپ نے ان کو فٹافٹ سے جو ہے لائک کر دینا. اس کے علاوہ جنہوں نے بھی ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو بھائی جلدی سے جا کے کر لو میرے چینل کو سبسکرائب. اور اس کے علاوہ ایوری ادر ڈے, صرف اور صرف ایک دن کے بعد میری جو نیو ویڈیو ہے اپلوڈ ہو جاتی ہے, آپ نے ضرور دیکھنی ہے. اور سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل کے نشان کو آپ نے ضرور دیکھنا ہے. اور آپ کو سامنے اسکرین پر جتنی بھی ویڈیوز نظر آ رہی ہیں ان میں سے کسی کو بھی آپ کلک کریں اور واچ کریں, وہ بھی لگیں گے آپ کو بہت زیادہ اچھی. اب دے دیں مجھے اجازت, اللہ حافظ.